1 घंटे के अंदर अंदर 20 तेज रफ्तार सवार रवाना कर दिए गए। उनका रहनुमा ये मुहाफिज था और कमांडर अली बिन सुफियान का एक नायब जाहिदीन था। इन सवारों में फखरुल मिस्री को अली बिन सुफियान ने खास तौर पर शामिल किया था। ये फख्र की ख्वाहिश थी कि उसे बालियान और मूबी के ताक़ुब के लिए भेजा जाए। ये तो न अली बिन सुफियान को इल्म था न फखरुल मिस्री को कि जिनके ताक़ुब में सवार जा रहे हैं वो बालियान, मूबी और उनके 6 वफादार साथी हैं। उधर से ये 20 सवार रवाना हुए, जिनमें 21वां उनका कमांडर था। उनका हदफ लड़कियां थीं और उन्हें छुड़ा कर ले जाने वाले। उधर से सलीबियों के 20 कमांडो आ रहे थे, जिनमें 21वां उनका कमांडर था। उनका भी हदफ यही लड़कियां थीं, मगर उनकी कमजोरी ये थी कि वो पैदल आ रहे थे। दोनों पार्टियों में से किसी को भी मालूम न था कि जिनके ताक़ुब में वो जा रहे हैं वो कहाँ हैं। सलीबियों की कमांडो पार्टी अगले रोज सूरज गुरूब होने के कुछ देर पहले खासा फासला तय कर चुकी थी। रास्ता ऊपर चढ़ रहा था। वो इलाका नशेबो फराज का था। ये लोग बुलंदी पर गए तो उन्हें दूर एक मैदान में, जहाँ खजूर के बहुत से दरख्तों के साथ दूसरी किस्म के दरख्त भी थे, बेशुमार ऊंट नजर आए। उन्हें बिठा बिठा कर उनसे सामान उतारा जा रहा था। 12-14 घोड़े भी थे। उनके सवार फौजी मालूम होते थे, बाकी तमाम शुतरबान थे। ये 21 सलीबी रुक गए। उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा, जैसे उन्हें यकीन न आ रहा हो कि वो ऊंट और घोड़े हैं। यही इनकी जरूरत थी। उनके कमांडर ने पार्टी को रोक लिया और कहा, हम सच्चे दिल से सलीब पर हाथ रखकर कसम खा आए हैं। वो देखो सलीब का करिश्मा, ये मौजज़ा है। खुदा ने आसमान से तुम्हारे लिए सवारी भेजी है। तुम में से जिसके दिल में किसी गुनाह का या फर्ज से कोताही का या जान बचाकर भागने का ख्याल है, वो फौरन निकाल दो। खुदा का बेटा जो मजलूमों का दोस्त और जालिमों का दुश्मन है, तुम्हारी मदद के लिए आसमान से उतर आया है। सबके चेहरों पर थकन के जो आसार थे वो गायब हो गए और चेहरों पर रौनक आ गई। उन्होंने अभी इस पहलू पर गौर ही नहीं किया था कि इतने बेशुमार ऊंटों और घोड़ों में से, जिनके साथ इतने ज्यादा शुतरबान और फौजी हैं, वो अपनी जरूरत के मुताबिक जानवर किस तरह हासिल करेंगे। ये 100 के लगभग ऊंटों का काफिला था जो महाज पर फौज के लिए राशन लेकर जा रहा था। चूंकि मुल्क के अंदर दुश्मन का कोई खतरा नहीं था, इसलिए काफिले की हिफाजत का कोई खास एहतमाम नहीं किया गया था। सिर्फ 10 घोड़ा सवार साथ भेज दिए गए थे। लड़कियों को जिस रात आजाद कराया गया था, उससे अगली रात वो एक जगह रुके हुए थे। बालियान ने मूबी से कहा कि हम 7 मर्द हैं और तुम 7 लड़कियां हो। मेरे इन 6 दोस्तों ने मेरा साथ बड़ी दयानतदारी से दिया है। मैं उनकी मौजूदगी में तुम्हारे साथ रंगरलियां मनाता रहा, फिर भी वो नहीं बोले। अब मैं इन्हें इनाम देना चाहता हूँ। तुम एक एक लड़की मेरे एक एक दोस्त के हवाले कर दो और उन्हें कहो कि ये तुम्हारी वफादारी का तोहफा है। ये नहीं हो सकता, मूबी ने गुस्से से कहा। हम फाहिशा नहीं हैं। मेरी मजबूरी थी कि मैं तुम्हारे हाथ में खिलौना बनी रही। ये लड़कियां तुम्हारी खरीदी हुई लौंडियां नहीं हैं। मैंने तुम्हें किसी वक्त भी शरीफ लड़की नहीं समझा। बालियान ने शाहाना जलाल से कहा, तुम सब हमारे लिए अपने जिस्मों का तोहफा लाई हो। ये लड़कियां मालूम नहीं कितने मर्दों के साथ खेल चुकी हैं। इनमें से एक भी मरियम नहीं। हम अपना फर्ज पूरा करने के लिए जिस्मों का तोहफा देती हैं। मूबी ने कहा, हम अयाशी के लिए मर्दों के पास नहीं जाती। हमें हमारी कौम और हमारे मजहब ने एक फर्ज सौंपा है। उस फर्ज की अदायगी के लिए हम अपना जिस्म, अपना हुस्न और अपनी इस्मत को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। हमारा फर्ज पूरा हो चुका है। अब तुम जो कुछ कह रहे हो ये अयाशी है जो हमें मंजूर नहीं। जिस रोज हम अयाशी में उलझ गई, उस रोज से सलीब का जवाल शुरू हो जाएगा। सलीब टूट जाएगी। हम अपनी इस्मत के शीशे को तोड़ देती हैं ताकि सलीब न टूटे। हमें ट्रेनिंग दी गई है कि एक मुसलमान सरबराह को तबाह करने के लिए 10 मुसलमानों के साथ रातें बसर करना जायज है और कार्य सवाब है। मुसलमानों के एक मजहबी पेशवा को अपने जिस्म से नापाक करने को हम एक अजीम कार्य खैर समझती हैं। शुतरबान निहत्ते थे। अभी छापा मार और शबखून मारने वाले मैदान में नहीं आए थे। सलीबियों के ये 21 आदमी पहले छापा मार थे, या इससे पहले सलाहुद्दीन अय्यूबी ने शबखून का वो तरीका आजमाया था जिसमें थोड़े से सवारों ने सूडानियों की फौज के अकबी हिस्से पर हमला किया और गायब हो गए थे। इस वार करो और भागो के तरीके जंग की कामयाबी को देखते हुए सुल्तान अय्यूबी ने तेज रफ्तार, ज़हीन और जिस्मानी लिहाज से गैर मामूली तौर पर सेहतमंद अस्करियों के दस्ते तैयार करने का हुक्म दे दिया था और दुश्मन के मुल्क में लड़ाका जासूस भेजने की स्कीम भी तैयार कर ली थी। लेकिन सलीबियों को अभी शबखून और छापों की नहीं सूझी थी। किसी निजी काफिले को डाकू बाज औकात लूट लिया करते थे। सरकारी काफिले हमेशा महफूज रहते थे, इसलिए फौजों के रसद के काफिले बेखौफ खतर रवां दवां रहते थे। इससे पहले भी इसी महाज के लिए 2 बार रसद के काफिले जा चुके थे और इसी इलाके से गुजरे थे, लिहाजा हिफाजत इक़दामात की जरूरत नहीं समझी जाती थी। ये काफिला भी खतरों से बेपरवाह महाज को जा रहा था और रात के लिए यहाँ पड़ाव कर रहा था। इससे थोड़ी ही दूर काफिले के लिए बहुत बड़ा खतरा आ रहा था।
صلیبی کمانڈر نے اپنی پارٹی کو ایک نشیب میں بٹھا لیا اور 2 آدمیوں سے کہا کہ وہ جا کر یہ دیکھیں کہ قافلے میں کتنے اونٹ، کتنے گھوڑے اور کتنے مسلح آدمی اور خطرے کیا کیا ہیں۔ پھر وہ رات کو حملہ کرنے کی اسکیم بنانے لگا۔ اس کے پاس ہتھیاروں کی کمی نہیں تھی، جذبے کی بھی کمی نہیں تھی، ہر ایک آدمی جان پر کھیلنے کو تیار تھا۔ نصف شب سے بہت پہلے وہ 2 آدمی واپس آئے جو قافلے کو قریب سے دیکھنے گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ قافلے کے ساتھ 10 مسلح سوار ہیں جو ایک ہی جگہ سوئے ہوئے ہیں، گھوڑے الگ بندھے ہیں، شتربان ٹولیوں میں بٹ کر سوئے ہوئے ہیں، سامان میں زیادہ تر بوریاں ہیں، شتربانوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں۔ یہ بڑی اچھی معلومات تھی، کام مشکل نہیں تھا۔ قافلے والے گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ 10 عسکریوں کی آنکھ بھی نہ کھلی کہ تلواروں اور خنجروں نے انہیں کاٹ کر رکھ دیا۔ صلیبی چھاپا ماروں نے یہ کام اتنی خاموشی اور آسانی سے کر لیا کہ بیشتر شتربانوں کی آنکھ ہی نہ کھلی، اور جن کی آنکھ کھلی وہ سمجھ ہی نہ پائے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ جس کے منہ سے آواز نکلی وہ اس کی زندگی کی آخری آواز ثابت ہوئی۔ چھاپا ماروں نے شتربانوں کو ہراساں کرنے کے لیے چیخنا شروع کر دیا۔ سوئے ہوئے شتربان گھبرا اور ہڑبڑا کر اٹھے، اونٹ بھی بدک کر اٹھنے لگے۔ صلیبیوں نے شتربانوں کا قتل عام شروع کر دیا، بہت توڑے بھاگ سکے۔ صلیبی کمانڈر نے چلا کر کہا، یہ مسلمانوں کا راشن ہے، تباہ کرو اور اونٹوں کو بھی ہلاک کر دو۔ انہوں نے اونٹوں کے پیٹوں میں تلواریں گھونپنی شروع کر دی۔ اونٹوں کے واویلے سے رات کانپنے لگی۔ کمانڈر نے گھوڑے دیکھے، 12 ہی تھے، 10 سواروں کے لیے اور 2 فالتو۔ اس نے 9 اونٹ الگ کر لیے۔ سورج طلوع ہوا تو پڑاؤ کا منظر بڑا بھیانک تھا۔ بے شمار لاشیں بکھری ہوئی تھیں، بہت سے اونٹ مر چکے تھے، کئی تڑپ رہے تھے، کچھ ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ ہر طرف خون ہی خون تھا، جدھر نگاہ جاتی تھی اونٹ مرے ہوئے یا تڑپتے نظر آتے تھے۔ راشن کی بوریاں پھٹی ہوئی تھیں، آٹا اور کھانے کا دیگر سامان خون میں بکھرا ہوا تھا۔ 12 کے 12 گھوڑے غائب تھے اور وہاں کوئی زندہ انسان موجود نہیں تھا۔ چھاپا مار دور نکل گئے، ان کی سواری کی ضرورت پوری ہو گئی تھی۔ اب وہ تیز رفتاری سے اپنے شکار کو ڈھونڈ سکتے تھے۔ شکار دور نہیں تھا، بالیان کا دماغ پہلے ہی موبی کے حسن اور جوانی اور شراب نے معاف کر رکھا تھا۔ اب اس کے پاس 7 حسین اور جوان لڑکیاں تھیں۔ وہ خطروں کو بھول ہی گیا تھا۔ موبی اسے بار بار کہتی کہ اتنا زیادہ کہیں رکنا ٹھیک نہیں، جتنی جلدی ہو سکے سمندر تک پہنچنے کی کوشش کرو، ہمارا تعاقب ہو رہا ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم صلیب کی بقا کے لیے مجھے استعمال کر رہی ہو۔ بالیان کے احساسات آہستہ آہستہ جاگنے لگے۔ کیا تم مجھے صلیب کا محافظ بنانا چاہتی ہو؟ کیا تم ابھی تک شک میں ہو؟ موبی نے کہا، تم نے صلیب کے ساتھ کیوں دوستی کی ہے؟ صلاح الدین ایوبی کی حکمرانی سے آزاد ہونے کے لیے۔ بالیان نے کہا، صلیب کی حفاظت کے لیے نہیں، میں مسلمان ہوں لیکن اس سے پہلے میں سوڈانی ہوں، میں سب سے پہلے صلیبی ہوں۔ موبی نے کہا، عیسائی ہوں اور اس کے بعد اس ملک کی بیٹی ہوں جہاں میں پیدا ہوئی تھی۔ موبی نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، اسلام کوئی مذہب نہیں، اسی لیے تم اپنے ملک کو اس پر ترجیح دے رہے ہو۔ یہ تمہاری نہیں، تمہارے مذہب کی کمزوری ہے۔ تم میرے ساتھ سمندر پار چلو تو میں تمہیں اپنا مذہب دکھاؤں گی، تم اپنے مذہب کو بھول جاؤ گے۔ میں اس مذہب پر لعنت بھیجوں گا جو اپنی بیٹیوں کو غیر مردوں کے ساتھ راتیں بسر کرنے اور شراب پینے پلانے کو ثواب کا کام سمجھتا ہے۔ بالیان اچانک بیدار ہو گیا۔ اس نے کہا، تم نے اپنی عصمت مجھ سے نہیں لوٹائی بلکہ میری عصمت لوٹی ہے۔ میں نے تمہیں نہیں بلکہ تم نے مجھے کھلونا بنائے رکھا ہے۔ ایک مسلمان کا ایمان خریدنے کے لیے عصمت کوئی زیادہ قیمت نہیں۔ لڑکی نے کہا، میں نے تمہاری عصمت نہیں لوٹی، تمہارا ایمان خریدا ہے، مگر تمہیں راستے میں بھٹکتا ہوا چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ تمہیں ایک عظیم روشنی کی طرف لے جا رہی ہوں جہاں تمہیں اپنا مستقبل اور اپنی عاقبت ہیروں کی طرح چمکتی نظر آئے گی۔ میں اس روشنی میں نہیں جاؤں گا، بالیان نے کہا۔ دیکھو بالیان، موبی نے کہا، مرد، جنگجو مرد وعدے اور سودے سے پھرا نہیں کرتے۔ تم میرا سودا قبول کر چکے ہو۔ میں نے تمہارا ایمان خرید کر شراب میں ڈبو دیا ہے اور تمہیں منہ مانگی قیمت دی ہے۔ اتنے دنوں سے تمہاری لونڈی اور بے نکاحی بیوی بنی ہوئی ہوں۔ اس سودے سے پھرو نہیں، ایک کمزور لڑکی کو دھوکہ نہ دو۔ تم نے مجھے وہ عظیم روشنی یہیں دکھا دی ہے جو تم مجھے سمندر پار لے جا کر دکھانا چاہتی ہو، بالیان نے کہا۔ مجھے اپنا مستقبل اور اپنی عاقبت ہیروں کی طرح چمکتی نظر آنے لگی ہے۔ موبی نے کچھ کہنے کی کوشش کی تو بالیان گرج کر بولا، خاموش رہو لڑکی۔ صلاح الدین ایوبی میرا دشمن ہو سکتا ہے لیکن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن نہیں ہو سکتا، جن کا صلاح الدین ایوبی بھی نام لیوا ہے۔ میں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر مصر اور سوڈان قربان کر سکتا ہوں۔ ان کے عظیم اور مقدس نام پر میں صلاح الدین ایوبی کے آگے ہتھیار ڈال سکتا ہوں۔ میں تم کو کئی بار کہہ چکی ہوں کہ شراب کم پیا کرو، موبی نے کہا۔
एक शराब, दूसरे रात भर जागना और मेरे जिस्म के साथ खेलते रहना। देखो तुम्हारा दिमाग बिल्कुल बेकार हो गया है। तुम ये भी भूल गए हो कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ। मैं किसी फाहिशा सलीबी का खामन नहीं हो सकता। उसकी नजर शराब की बोतल पर पड़ी। उसने बोतल उठाकर परे फेंक दी और उठ खड़ा हुआ। उसने अपने दोस्तों को बुलाया, वो दौड़ते आए। उसने कहा, ये लड़कियां और ये लड़की भी तुम्हारे कैदी हैं, इन्हें वापस काहिरा ले चलो। काहिरा? एक ने हैरान होकर कहा, अब काहिरा जाना चाहते हैं? हाँ, उसने कहा। काहिरा? हैरान होने की जरूरत नहीं, इस रेगजार में कब तक भटकते रहोगे? कहां जाओगे? चलो घोड़ों पर जीने कसो और हर लड़की को एक एक घोड़े की पीठ पर बांध के ले चलो। सहरा में ऊंट का सफर बेआवाज़ पा होता है। घोड़ों के टापों की हल्की हल्की आवाजें सुनाई देती हैं, लेकिन ऊंट के पांव खुदा ने ऐसे बनाए हैं कि हल्की सी आवाज भी पैदा नहीं होती। बालियान जिस वक्त मूबी के साथ बातें कर रहा था, उसे महसूस तक न हुआ कि एक ऊंट एक छोटे से रेतले टीले की ओट में खड़ा उन दोनों को और 6 लड़कियों को और इन 6 आदमियों को देख रहा है। वो सलीबी कमांडर पार्टी का एक आदमी था। उस पार्टी का कमांडर अक्लमंद आदमी था। बालियान के डेरे से तकरीबन निस्फ मील दूर उसने पड़ाव किया था। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि उसका शिकार उससे निस्फ मील दूर है। उसने फौजी दानिशमंदी से काम लेते हुए रात को 3 आदमियों को ये ड्यूटी दी थी कि वो ऊंटों पर सवार होकर दूर दूर तक घूम आए और जहां उन्हें कोई खतरा या काम की कोई चीज नजर आए, आकर इत्तला दें। इस काम के लिए ऊंट की सवारी मौजू सवारी थी, क्योंकि उसके पांव की आवाज नहीं होती। तीनों सवार मुख्तलिफ सिमतों को चले गए थे। ये सारा इलाका ऐसा था कि पड़ाव के लिए निहायत अच्छा था। इसलिए कमांडर ने सोचा था कि यहाँ किसी और ने भी डेरे डाल रखे होंगे। एक शुतर सवार को रोशनी सी नजर आई तो वो उस तरफ चल पड़ा। ये एक छोटी सी मशल थी जो बालियान के आरजी कैंप में जल रही थी। शुतर सवार आगे गया तो एक टीले के पीछे हो गया। ये इतना ही ऊंचा था कि ऊंट पर सवार होकर आगे देखा जा सकता था। ऊंट और सवार उसके पीछे छुप गए थे। उसे हल्की हल्की रोशनियों में से लड़कियां नजर आने लगीं जो बालियान के फौजी दोस्तों के साथ गपशप लगा रही थीं। उनसे कुछ दूर एक और लड़की एक आदमी के साथ बातें करती नजर आई। जरा परे बहुत से घोड़े बंधे हुए थे। उनमें वो घोड़े भी थे जो उन लोगों ने कैदियों के मुहाफिजों को कत्ल करके हासिल किए थे। सलीबी शुतर सवार ने ऊंट को मोड़ा, कुछ दूर तक आहिस्ता आहिस्ता चला और फिर ऊंट दौड़ा दिया। ऊंट के लिए निस्फ मील का फासला कुछ भी नहीं था। सवार ने अपनी पार्टी को खुशखबरी सुनाई कि शिकार हमारे कदमों में है। कमांडर ने एक लम्हा भी जाया न किया। शुतर सवार से हदफ की तफसील पूछी और पार्टी को पैदल चला दिया। घोड़े के कदमों की आवाज से शिकार के चुकन्ना हो जाने का खतरा था। जिस वक्त ये पार्टी बालियान के डेरे तक पहुंची, बालियान हुक्म दे चुका था कि एक एक लड़की को घोड़े के पीठ पर बांध दो। उसके दोस्त हैरत ज़दा होकर बालियान को देख रहे थे कि उसका दिमाग खराब हो गया है। उन्होंने उसके साथ बहस शुरू कर दी और वक्त जाया होता रहा। बालियान ने उन्हें बड़ी मुश्किल से कायल किया कि जो कुछ कह रहा है होश ठिकाने रखकर कह रहा है और काहिरा चले जाने में ही मसलहत और आफियत है। लड़कियां परेशानी के आलम में उसे देख रही थीं। बालियान के आदमियों ने घोड़ों पर जीने डाली और लड़कियों को पकड़ लिया। अचानक उन पर आफत टूट पड़ी। बालियान ने बुलंद आवाज से बार बार कहा, हम हथियार डालना चाहते हैं, लड़कियों को काहिरा लेकर जा रहे हैं। वो हमला आवर को सुल्तान अयूबी के फौजी समझ रहा था, लेकिन एक खंजर ने उसके दिल में उतरकर उसे खामोश कर दिया। उसके दोस्त इतने ज्यादा आदमियों के ऐसे अचानक हमले का मुकाबला न कर सके। संभलने से पहले ही खत्म हो गए। सलीबियों का छापा कामयाब था। लड़कियां आजाद हो चुकी थीं। छापामार फौरन उन्हें अपनी जगह ले गए। उन्होंने कमांडर को पहचान लिया। वो भी उनकी पार्टी का जासूस था। उन्होंने रात वहीं बसर करने का फैसला किया और पहरे के लिए 2 संतरी खड़े कर दिए जो डेरे के इर्द गिर्द घूमने लगे। सुल्तान अयूबी के भेजे हुए सवार उस जगह से अभी दूर थे जहां से कैदी लड़कियां बालियान के आदमियों ने रिहा कराई थीं। रात को भी चले जा रहे थे। वो ताक़ुब में वक्त जाया नहीं करना चाहते थे। रहनुमा उनके साथ था। वो रास्ता और जगह भूला नहीं था। वो उन्हें उसी जगह ले गया जहां उन पर हमला हुआ था। एक मशल जलाकर देखा गया। वहां रॉबिन और उसके साथियों की लाशें और उनके मुहाफिजों की लाशें पड़ी थी। ये चीरी फाड़ी और खाई हुई थी। उस वक्त भी सहराई लोमड़ियां और गीदड़ उन्हें खा रहे थे। सवारों को देखकर ये दरिंदे भाग गए। दिन के वक्त उन्हें गिद्ध खाते रहे थे। मुहाफिज अपने कमांडर को उस जगह ले गया जहां उसने घोड़ा खोला था। वहां से मशल की रोशनी में जमीन देखी गई। घोड़े के कदमों के निशान नजर आ रहे थे और सिमत की निशानदही कर रहे थे जिधर ये गए थे, मगर रात के वक्त उनके निशानों को देख देख कर चलना बहुत मुश्किल था। वक्त जाया होने का और भटक जाने का डर था। रात को वहीं कयाम किया गया। सलीबी पार्टी के कैंप में सब जाग रहे थे। वो बहुत खुश थे।
کمانڈر نے فیصلہ کیا تھا کہ شہر کی تاریکی میں بحرہ روم کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ اس وقت میگنا نامریوس نے کہا کہ مقصد ابھی پورا نہیں ہوا، صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنا باقی ہے۔ کمانڈر نے کہا کہ یہ اس صورت میں ممکن تھا کہ وہ لڑکیوں کے پیچھے قاہرہ چلے جاتے، اب وہ قاہرہ سے بہت دور ہیں، اس لیے قتل کی مہم ختم کی جاتی ہے۔ یہ میری مہم ہے جسے موت کے سوا کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ میگنا نامریوس نے کہا، میں نے صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنے کا حلف اٹھایا تھا، مجھے ایک ساتھی اور ایک لڑکی کی ضرورت ہے، یہ فیصلہ مجھے کرنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ کمانڈر نے کہا، سب پر فرض ہے کہ میرا حکم مانے، میں کسی کے حکم کا پابند نہیں۔ میگنا نامریوس نے کہا، تم سب خدا کے حکم کے پابند ہو۔ کمانڈر نے اسے ڈانٹ دیا۔ میگنا نامریوس کے پاس تلوار تھی، وہ اٹھ کھڑا ہوا اور کمانڈر پر تلوار سونت لی۔ اس کے ساتھی درمیان میں آ گئے۔ میگنا نامریوس نے کہا، میں خدا کا دھتکارا ہوا انسان ہوں، میں گناہ اور بے انصافی کے درمیان بھٹک رہا ہوں۔ کیا تم جانتے ہو مجھے 30 سالوں کے لیے قید خانے میں کیوں کیا گیا تھا؟ 5 سال گزرے، میری ایک بہن جس کی عمر 16 سال تھی اغوا کر لی گئی تھی۔ میں غریب آدمی ہوں، میرا باپ مر چکا ہے، ماں اندھی ہے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، محنت مشقت کر کے ان سب کا پیٹ پالتا تھا۔ میں نے گرجے میں صلیب پر لٹکے ہوئے یسوع مسیح کے بت سے بہت دفعہ پوچھا تھا کہ میں غریب کیوں ہوں۔ میں نے کبھی گناہ نہیں کیا، میں دیانتداری سے اتنی محنت کرتا ہوں، مگر میرے کنبے کے پیٹ پھر بھی خالی رہتے ہیں۔ میری ماں کو خدا نے کیوں اندھا کیا ہے؟ یسوع مسیح نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، اور جب کماری بہن اغوا ہو گئی تو میں نے گرجے میں جا کر کماری مریم کی تصویر سے پوچھا تھا کہ میری کماری بہن کے کمارے پن پر تجھے کیوں ترس نہیں آیا؟ وہ معصوم تھی، اس پر خدا نے یہ ظلم کیا تھا کہ اسے خوبصورتی دے دی تھی۔ مجھے یسوع مسیح نے بھی کوئی جواب نہیں دیا، مجھے کماری مریم نے بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ ایک روز مجھے ایک بہت ہی امیر آدمی کے نوکر نے بتایا کہ تمہاری بہن اس امیر آدمی کے گھر میں ہے، وہ عیاش آدمی ہے، کماریوں کو اغوا کراتا ہے، تھوڑے دن ان کے ساتھ کھیلتا ہے اور انہیں کہیں غائب کر دیتا ہے، لیکن وہ آدمی بادشاہ کے دربار میں بیٹھتا ہے، لوگ اس کی عزت کرتے ہیں۔ بادشاہ نے اسے رتبے کی تلوار دی ہے، گناہگار ہوتے ہوئے خدا اس پر خوش ہے، دنیا کا قانون اس کے ہاتھ میں کھلونا ہے۔ میں اس کے گھر گیا اور اپنی بہن واپس مانگی، اس نے مجھے دھکے دے کر اپنے محل سے نکال دیا۔ میں پھر گرجے میں گیا، یسوع مسیح کے بت اور کماری مریم کی تصویر کے آگے رویا، خدا کو پکارا، مجھے کسی نے جواب نہیں دیا۔ میں گرجے میں اکیلا تھا، پادری آ گیا، اس نے مجھے ڈانٹ کر گرجے سے نکال دیا، کہنے لگا یہاں سے 2 تصویریں چوری ہو چکی ہیں، نکل جاؤ ورنہ پولیس کے حوالے کر دوں گا۔ میں نے حیران ہو کر اس سے پوچھا، کیا یہ خدا کا گھر نہیں ہے؟ اس نے جواب دیا، تم مجھ سے پوچھے بغیر خدا کے گھر میں کیسے آئے؟ اگر گناہوں کی معافی مانگنی ہے تو میرے پاس آؤ، اپنا گناہ بیان کرو، میں خدا سے کہوں گا کہ تمہیں بخش دے۔ تم خدا سے براہ راست کوئی بات نہیں کر سکتے، جاؤ نکلو یہاں سے۔ اور میرے دوستوں، مجھے خدا کے گھر سے نکال دیا گیا۔ وہ ایسے لہجے میں بول رہا تھا کہ سب پر سناٹا طاری ہو گیا، لڑکیوں کے آنسو نکل آئے، صحرا کی ریت کے سکوت میں اس کی باتوں کا اثر سب پر طلسم بن کر طاری ہو گیا۔ وہ کہہ رہا تھا، میں پادری کو، یسوع مسیح کے بت کو، کماری مریم کی تصویر کو اور اس خدا کو جو مجھے گرجے میں نظر نہیں آیا شک کی نظروں سے دیکھتا نکل آیا تھا۔ گھر گیا تو اندھی ماں نے پوچھا میری بچی آئی کہ نہیں، میری بیوی نے پوچھا، میرے بچوں نے پوچھا۔ میں بھی بت اور تصویر کی طرح چپ رہا، مگر میرے اندر سے ایک طوفان اٹھا اور میں باہر نکل گیا۔ میں سارا دن گھومتا پھرتا رہا، شام کے وقت میں نے ایک خنجر خریدا اور دریا کے کنارے ٹہلتا رہا۔ رات اندھیری ہو گئی اور بہت دیر بعد میں ایک طرف چل پڑا۔ مجھے اس محل کی بتیاں نظر آئیں جہاں میری بہن قید تھی۔ میں بہت تیز چل پڑا اور اس محل کے پچھواڑے چلا گیا۔ میں اتنا چالاک اور ہوشیار آدمی نہیں تھا، لیکن مجھ میں چالاکی آ گئی۔ میں پچھلے دروازے سے اندر چلا گیا۔ محل کے کسی کمرے میں شور شرابہ تھا، شاید کچھ لوگ شراب پی رہے تھے۔ میں ایک کمرے میں داخل ہوا تو ایک نوکر نے مجھے روکا۔ میں نے خنجر اس کے سینے پر رکھ دیا اور اپنی بہن کا نام بتا کر پوچھا کہ وہ کہاں ہے۔ نوکر مجھے اندر سیڑھیوں سے اوپر لے گیا اور وہ ایک کمرے میں داخل کر کے کہنے لگا کہ یہاں ہے۔ میں اندر گیا تو میرے پیچھے دروازہ بند ہو گیا، کمرہ خالی تھا۔ دروازہ کھلا اور بہت سے لوگ اندر داخل ہو گئے، ان کے پاس تلواریں اور ڈنڈے تھے۔ میں نے کمرے کی چیزیں اٹھا کر ان پر پھینکنی شروع کر دی، بہت توڑ پھوڑ کی۔ انہوں نے مجھے پکڑ لیا، مجھے مارا پیٹا اور میں بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش میں آیا تو ہتھکڑیوں اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا۔ میرے خلاف الزام یہ تھے کہ میں نے ڈاکہ ڈالا، بادشاہ کے درباری کا گھر برباد کیا اور 3 آدمیوں کو قتل کی نیت سے زخمی کیا۔ میری فریاد کسی نے نہ سنی اور مجھے 30 سال سزائے قید دے کر قید خانے کے جہنم میں پھینک دیا گیا۔ ابھی 5 سال پورے ہوئے ہیں، میں انسان نہیں رہا۔ تم قید خانے کی سختیاں نہیں جانتے، دن کے وقت مویشیوں کے جیسا کام لیتے ہیں اور رات کو کتوں کی طرح زنجیر ڈال کر کوٹھڑیوں میں بند کر دیتے ہیں۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ میری اندھی ماں زندہ ہے یا مر چکی ہے، بیوی بچوں کا بھی کچھ پتا نہیں تھا۔ مجھے خطرناک ڈاکو سمجھ کر کسی سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا۔
ناظرین، آج کی قسط میں اتنا ہی۔ ہماری نئی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔